نحمده ونصلي على رسوله الكريم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ترجمہ سورہ الروم رکوع نمبر 4 آیت نمبر 28 ضربہ بیان کرتا ہے بیان کی ہے لکم واسطے تمہارے مثلا ایک مثال کوئی مثال من انفسکم سے جانوں یا نفسوں سے تمہاری حل کیا لکم واسطے تمہارے مما ملکت ایمانکم سے جو ملکت مالک ہوں ایمانکم دائیں ہاتھ تمہارے کیا واسطے تمہارے غلاموں میں سے تمہارے ملکت ایمانکم جو نئے لوگ شامل ہوئے ان کے لیے لفظی ترجمہ یہ ہے جو مالک ہوں دائیں ہاتھ تمہارے لیکن با محاورہ میں مطلب کیا ہوتا ہے غلام تمہارے لونڈی غلام تمہارے من شرکائی کچھ شریک فی بیچ ما جو رزقناکم رزق رزق دیا نا ہم نے کم تم کو فانتم پس ہو تم فی ہی اس میں سواؤن برابر تخافونہم تم ڈرتے ہو ان سے قخیفتکم تم ڈرتے ہو ان سے طرح ڈرنا تمہارا انفسکم تمہاری جانوں سے یعنی جیسے تم ایک دوسرے سے ڈرتے ہو ویسے تم اپنے غلاموں سے کبھی ڈرتے ہو تم ڈرتے ہو ان سے طرح ڈرنا تمہارا نفسوں یا جانوں سے تمہاری قزالکہ اسی طرح نفصل الایاتی ہم کھول کھول کر فا سواد لام کھول کر تفصیل سے بیان کرتے ہیں نشانیاں لقوم یعقلون لیے واسطے قوم کے وہ عقل رکھتے ہیں بل اتبع الذین ظلموا احواءهم بلکہ پیچھا کرتے ہیں پیروی کرتے ہیں وہ لوگ جنہوں نے ظلم کیا تابعین بلکہ پیروی کرتے ہیں پیچھے چلتے ہیں اتباع کرتے ہیں وہ لوگ جنہوں نے ظلم کیا احوا خواہشات کا ان کی بغیر علم بغیر کسی علم کے فَمَنْ يَحْدِي بس کون وہ ہدایت دے گا من ضَلَّ اللہ جسے وہ ہدایت جسے وہ بھٹکا دے اللہ زواد لام لام من جسے ازواللہ بھٹکا دے اللہ وا اور ما نہیں لہم واسطے ان کے من ناصرین کوئی مدد کرنے والا نون صاد را مدد ناصر مدد کرنے والا ناصرین اس کی جمع فاقم بس قائم کر لو قائم کر لو جمع لو وجہ کا چہرہ تمہارا لِلدِّينِ حَنِیفَ واسطے دین حنیف کے یقصو کے فطرت اللہ فطرت اللہ کی فطرت یا بناوٹ فطرہ کا مطلب ہوتا ہے بنانا فطرت اللہ کی یا بناوٹ اللہ کی اللہ تی وہ جو یعنی کونسی بناوٹ کونسی فطرت اللہ تی وہ جو فطرہ ناسا علیہا اس نے بنایا لوگوں کو اوپر اس کے لا تبدیل لخلق اللہ نہیں تبدیل کرنا نہیں بدلا جانا البتہ تخلیق اللہ کی ذالک الدین القیم یہ دین ہے سیدھا ولیکن اور لیکن اکثر الناس اکثر لوگ لا یعلمون نہیں وہ جانتے
منیبین الیہی, رجوع کرنے والے. انابت کیا ہوتا ہے؟ رجوع کرنا, پلٹنا. رجوع کرنے والے طرف اس کے, کس کے؟ اللہ کے. وَتَّقُوهُ, ڈرو اس سے, تقویٰ کرو اس کا. وَأَقِيمُ الصَّلَاةَ, اور قائم کرو نماز. وَلَا تَكُونُ مِنَ الْمُشْرِكِينَ, اور نہ تم ہو جاؤ. لَا تَكُونُ, نہ تم ہو جاؤ. کانا کا مطلب ہوتا ہے ہونا, ہو جانا. ٹو بی من المشرکین, شرک کرنے والوں میں سے. من الذین فرقوا, ان لوگوں میں سے جنہوں نے فرق کیا, الگ الگ کیا, فرق کیا, ٹکڑے ٹکڑے کیا, جدا جدا کیا, ٹکڑے ٹکڑے کیا, الگ الگ کیا, دینہم, ان کے دین کو. وَقَانُوا شِعَان, اور وہ تھے کچھ گروہ, کچھ گروپس, کچھ دھڑے, کچھ لابیز. کلو حزبن, ہر ایک گروہ, ہر ایک گروہ. بما لدئیہم, ساتھ جو پاس ہے ان کے. فارحون, خوش, خوش ہونے والا. فاروحا, وَإِذَا, اور جب. مسناسا, چھو جاتی ہے انسان کو, پہنچتی ہے انسان کو, لوگوں کو. ضرن, کوئی برائی, کوئی ضرر, کوئی تکلیف. دعاؤ, وہ پکارتے ہیں. ربہم, ان کے رب کو. منیبینا, رجوع کرنے والے, انابت کرنے والے, رجوع کرنے والے, پلٹنے والے. الیہی, طرف اس کے. ثم, پھر. اذا, تب. اذاقہم, چکھایا ان کو. وہ چکھاتا ہے. اذاقہم, وہ چکھاتا ہے ان کو. منہو, اس سے. رحمتن, ایک رحمت. اذا فریقکم منہم, تب ایک فریق. اذا, تب. فریقن, کوئی یا ایک فریق. منہم, ان میں سے. بی ربہم, ساتھ ان کے رب کے. یشرکون, وہ شرک کرتے ہیں. کیوں کرتے ہیں؟ لیکفرو, تاکہ وہ کفر کریں. بما آتینا ہم, ساتھ جو دیا ہم نے ان کو. حمزہ تا یا. فَتَمَتَّعُوا, بس وہ فائدہ اٹھا لیں. میم تعین, متا کہتے ہیں فائدے کو. بس وہ فائدہ اٹھا لیں. فَسَوْفَ تَعْلَمُونَ, وہ فائدہ نہیں, بس تم فائدہ اٹھا لو. بس ان قریب تم جان لوگے. ام, کیا. انزلنا, کیا اتارا ہے ہم نے. علیہم, اوپر ان کے. سلطانن, کوئی دلیل, کوئی دلیل, کوئی لوجک, کوئی سند. فہو, واپس وہ. یتقلمو بما قانو بہی یشکون, وہ بات کرتی ہو. ساتھ جو وہ تھے. بما, ساتھ جو. قانو, وہ تھے. بہی, ساتھ اس کے. یشکون, وہ شرک کرتے. وا, اور. اذا, جب. اذقنا الناسا, چکھاتے ہیں ہم لوگوں کو. رحمتن, رحمت. فارحو بہا, وہ خوش ہو جاتے ہیں, فرحت پاتے ہیں. ساتھ اس کے. وَإِن تُصِبْهُمْ, اور اگر پہنچتی ہے ان کو. صوابہ یوسابو, پہنچنا, ملنا, ٹو گیٹ. اور اگر پہنچتی ہے ان کو. سیئاتن, کوئی برائی. بما قدمت ایدیہم, ساتھ جو آگے بھیجا انہوں نے, ہاتھوں نے ان کے. اذا ہم یقنطون, تب وہ مایوس ہو جاتے ہیں. قاف, نون, طوا. لا تقنطو,
تم مایوس نہ ہو جاؤ اللہ کی رحمت سے. قاف نون طا. اولم یرو، کیا اور نہیں وہ دیکھتے؟ ان اللہ، کہ بے شک اللہ، یبسط الرزق، وہ دراز کرتا ہے رزق کو، لمن یشاء، واسطے جس کے وہ چاہتا ہے، ویقدر، اور وہ اندازے سے دیتا ہے، وہ نپا تلا دیتا ہے. انا، بے شک، فی، بیچ، میں، ذالکا، اس کے، لآیاتن، البتہ کچھ نشانیاں ہیں، لقوم یؤمنون، واسطے اس قوم کے وہ ایمان لاتے ہیں. فآتی، فعل امر ہے، پس تم دو، حمزہ تا یا، پس تم دو، ذا والے، القربا، قرابت، قرابت والوں کو، پس تم دو قرابت والوں کو، رشتے داروں کو، حقہو، حق اس کا، پس تم دو رشتے دار کو، ذل قربا، قرابت والے کو، رشتے دار کو، حق کا ہو، حق اس کا، والمسکینا، اور مسکین کو، وابن السبیل، اور مسافر، ذالک خیرن، یہ بہتر ہے، کیا ان کو حق دینا بہتر ہے، خیر للذین، بہتر ہے واسطے ان لوگوں کے جو، یریدونا، رو واو دال، ارادہ کرنا، وہ ارادہ کرتے ہیں، وجہ اللہ، خوشنودی اللہ کی، ولائک ہم المفلحون، اور یہی وہ لوگ ہیں وہ فلاح پانے والے. وما آتیتم، اور جو دیتے ہو تم، من ربا، سود میں سے، ربا رو با واو سے ہے، ربو کا مطلب ہوتا ہے بڑھانا، رب بھی اسی سے ہے اور ربا بھی اسی سے ہی ہے. اور جو دیتے ہو تم سود میں سے، لیربو، تاکہ وہ بڑھا دے، فی اموالہم، تاکہ وہ بیچ مالوں میں تمہارے، بیچ مالوں میں اناسی لوگوں کے، تاکہ وہ بڑھا دے بیچ مالوں میں لوگوں کے، فلا یربو عند اللہ، پس نہیں وہ بڑھتا پاس اللہ کے. وما آتیتم، اور جو دیتے ہو تم زکات، تریدونا، تم چاہتے ہو، تم ارادہ کرتے ہو، وجہ اللہ، خوشنودی اللہ کی، فاولائک ہم المضعفون، پس یہی وہ لوگ ہیں اضافہ کیے جانے والے. اللہ الذی، اللہ وہ ذات ہے جس نے، خلقکم، خلقا بنایا، کم تم کو، ثم پھر، رزقکم رزق دیا تم کو، ثم پھر، یمیتکم وہ موت دے گا تم کو، ثم پھر، یحییکم وہ زندہ کرے گا تم کو. حل، کیا، من شرکائکم، کچھ شریکوں میں سے تمہارے، من یفعل، کوئی وہ کر سکتا ہے، کوئی وہ کرتا ہے، من ذالکم، اس سے تمہارا، من شیئن، کچھ، یعنی یہ جو اللہ تمہارے ساتھ سب کچھ کرتا ہے، یہ تمہارے شریکوں میں سے کوئی کر سکتا ہے؟ تمہیں تخلیق کرنا، تمہیں رزق دینا، تمہیں زندگی دینا، تمہاری موت دینا، وہ کوئی کر سکتا ہے یہ تمہارے ساتھ؟ سبحانہ، پاک ہے وہ اس سے. وتعالی، اور بلند ہے، عما یشرکون، سے جو وہ شرک کرتے ہیں. ظہر الفساد، ظاہر ہو گیا فساد، فی البری، بیچ خشکی کے، والبحری، اور سمندر کے، طریقے، کیوں ہوا؟ بمقصبت ایدی الناس، ساتھ جو کمایا ہاتھوں نے لوگوں کی،
بما ساتھ جو یا بوجہ جو یا بدلے میں جو, بعض عربی کے مختلف مطلب آتے ہیں نا, ساتھ بوجہ بدلے میں, جو قصبت کمایا, عید الناسی ہاتھوں نے لوگوں کے, لیوزیقہم تاکہ وہ چکھائے ان کو, تاکہ وہ چکھائے ان کو, بعض الذی عملو بعض وہ جو انہوں نے عمل کیے یا کچھ جو انہوں نے عمل کیے, لعلہم یرجعون تاکہ وہ پلٹ آئیں, شاید یہ کہ وہ پلٹ آئیں. قل کہہ دیجئے, سیرو چلو پھرو سیر کرو, فی الارضی زمین میں, فانظرو پس دیکھو, کیف کان عاقبت الذین من قبل کس طرح ہوا انجام ان لوگوں کا جو پہلے سے. یہ آیات بالکل ابھی پہلے سبق میں آ چکی ہیں اس لیے میں جلدی سے جا رہی ہوں. کان اکثرہم مشرکین وہ ہے اکثر ان کے شرک کرنے والے. فاقم پس قائم کر لو, قائم کر لو, جما دو, سیدھا کر لو, وجہ کا چہرہ تمہارا, للدین القیم واسطے سیدھے دین کے, من قبلی پہلے سے, ان یأتی یہ کہ وہ آ جائے پاس, یہ کہ وہ آ جائے پاس, یومن ایک دن, یا کوئی دن, لا مرد له نہیں ٹالے جانا, رد کیا جانا, ٹالے جانا, پھیرا جانا, لہو واسطے اس کے, من اللہ اللہ سے, یوم اذن اس دن, یصدعون وہ الگ ہو جائیں گے, وہ کٹ جائیں گے, ومن کفر اور جس نے کفر کیا, فعلیہ کفرہ پس اوپر اس کے ہے کفر اس کا, ومن عمل صالحا اور جس نے عمل کیے نیک اچھے صالح, فلینفسہم پس واسطے ان کی جانوں کے, یمہدون وہ سامان کرتے ہیں, بندوبست کرتے ہیں, اہتمام کرتے ہیں, لیجزی الذین آمنوا وعملوا الصالحات تاکہ وہ بدلہ دے, تاکہ وہ بدلہ دے ان لوگوں کو جو ایمان لاتے ہیں اور عمل کرتے ہیں نیک, من فضلہ اس کے فضل سے, انہ بے شک وہ, لا یحب الکافرین نہیں وہ محبت کرتا کفر کرنے والوں سے. ومن آیاتہ اور اس کی نشانیوں میں سے, اس کی آیات میں سے, ان یرسل الریاح یہ کہ وہ بھیجتا ہے ہواؤں کو, ریح جمع ریاح, مبشرات خوشخبری دینے والیاں, باشین را اردو میں لفظ, بشیر بشارت خوشخبری دینے والیاں, ہوائیں مؤنث ہوتی ہیں, ان کی صفت بھی مؤنث کے صیغے میں آئی ہے. وَلِيُزِيقَكُمْ اور تاکہ وہ چکھائے تم کو, مِن رَحْمَتِهِ رحمت سے اس کے, وَلِتَجْرِيَ الْفُلْكَ اور تاکہ وہ جاری رہے, تاکہ وہ چلے کشتی, اور البتہ وہ چلتی ہے یا تاکہ وہ چلے کشتی, بھی امر ہی ساتھ اس کے حکم کے, والی تابتہو اور تاکہ تم تلاش کرو, باغین یا من فاضلی ہی اس کے فضل سے, لعلکم تشکرون تاکہ تم شکر کرو, ولقد اور البتہ یقیناً, ارسلنا بھیجا ہم نے, من قبل کا پہلے سے تمہارے, رسلن کچھ رسول, علاقوں میں ہم طرف ان کی قوم کے, فجاؤہم پس وہ لے آئے پاس ان کے, بالبینات سات روشن نشانیاں, فانتقمنا پس انتقام لیا ہم نے, نون قوف میم پس انتقام لیا ہم نے, من الذین اجرموا ان لوگوں سے جنہوں نے جرم کیے,
وَقَانَ حَقَّنَ لَيْنَا اور وہ تھا حق اوپر ہمارے. نصر المومنین مدد ایمان کرنے والوں کی, ایمان لانے والوں کی. اللہ اللہ الذی وہ ذات جو یرسل الریاح وہ بھیجتا ہے روسین لام ہواؤں کو فتصیر صحاباً سا واو را اٹھانا ٹو لفٹ ٹو کیری ٹو پک ٹو گیدر بس وہ اٹھاتی ہیں بادل. اللہ وہ ذات ہے وہ جو وہ بھیجتا ہے ہواؤں کو بس وہ اٹھاتی ہیں بادل فَيَبْسُطُهُ بَاسِنْ تَوَا بس وہ پھیلا دیتا ہے اس کو, بس وہ دراز کر دیتا ہے پھیلا دیتا ہے سپریڈ کر دیتا ہے اس کو فِي السَّمَائِ پیچھا آسمان کے كَيْفَ يَشَاءُ جس طرح وہ چاہتا ہے وَيَجْعَلُهُ وہ بنا دیتا ہے اس کو کس کو بادل کو کسفن تہ بتہ کاف سین فا تہ بتہ لیئرڈ فطر الود کا بس تم دیکھتے ہو ود کا بارش کی ایک قسم ہے. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ عربی زبان میں بارش کے لیے مختلف الفاظ آتے ہیں, ہم پیچھے بہت پڑھ چکے ہیں وابلن موسلادھار بارش وطلن پیچھے پڑھ چکے ہیں ہم سارے ود کا میہ بس تم دیکھتے ہو میہ کو یخرج من خلالہ وہ نکلتا ہے من سے خولام لام درمیان سے اس کے بیچ میں سے درمیان سے اس کے فَإِذَا پَسْتَبْ اَسْوَابَ بِهِ مَيَّشَا وہ پہنچاتا ہے ساتھ اس کے جس کو وہ چاہتا ہے, وہ پہنچاتا ہے ساتھ اس کے جس کو وہ چاہتا ہے مِنْ عِبَادِهِ اس کے بندوں میں سے اِذَا تَبْ ہم وہ یستبشرون وہ خوشیاں مناتے ہیں باشین را یا کا مطلب وہ وانون جمع کے لیے سین اور تا طلب کے لیے اور کوشش کے لیے باشین را روٹ ورڈ وہ انکانو اگر وہ تھے یا وہ ہیں من قبلی پہلے سے اور یہ کہ وہ تھے پہلے سے ان ینزل علیہم من قبل لموبلسین اور یہ کہ وہ تھے پہلے سے یہ کہ وہ اتارا جائے وہ اتارا جائے اوپر ان کے پہلے سے اس کے البتہ مایوس ہونے والے با لام سین پیچھے بھی آیا تھا البتہ مایوس ہونے والے فانظر پس تو دیکھ نون زو را فعل امر ہے پس تو دیکھ الہ طرف آثار رحمت اللہ اثرات پر نقوش پر نشانیوں پر اللہ کی رحمت کی کیف یحیی الارض بعد موتہا کس طرح وہ زندہ کرتا ہے کس طرح وہ زندہ کرتا ہے الارض زمین کو بعد موتہا اس کی موت کے انہا بے شک ذالکا یہ لمحی الموتا البتہ زندہ کرنے والا ہے مردہ کو وَهُوَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ اور وہ اوپر ہر چیز کے قدرت رکھنے والا ہے وَلَيْنَ اَرْسَلْنَ رِيحًا اور البتہ اگر بھیجے ہم ہوا کو وَا اور لَا البتہ ان اگر اَرْسَلْنَا بھیجے ہم غِيحًا کوئی ہوا ایک ہوا فَرَعَوْهُ پس وہ دیکھیں اس کو مُصْفَرًا زرد ہونے والی سواد فَارَا لَزُلُّ مِن بَعْدِهِ يَقْفُرُونَ البتہ وہ ہوں گے وہ رہیں گے
وہ لگیں گے زواد لام لام, ہونا رہنا لگنا, کوئی چیز کرنے لگ پڑنا, البتہ وہ لگیں گے سے بعد اس کے وہ کفر کرتے, وہ کفر کریں گے, وہ انکار کریں گے. فَإِنَّا کا پس بے شک آپ, لا تسمعوا الموتا, نہیں آپ سنا سکتے, لا تسمعوا, نہیں آپ سنا سکتے, نہیں تم سنا سکتے, الموتا مردہ کو, ولا تسمعوا السما, اور نہیں آپ سنا سکتے بہرے کو, الدعاء پکار, اذا ولوا مدبرین, جب وہ پھر جائیں پیٹ پھیرنے والے, دال با را دبر کہتے ہیں پیٹ کو, مدبرین پیٹ پھیرنے والے, وما انت, اور نہیں ہے آپ, نہیں ہے, نہیں ہو تم, بہادی ساتھ ہدایت دینے والے, العمی اندھے کو, ان سے, ظلالتے ہیں ان کی گمراہی سے, ان تسمیو, نہیں تم سنا سکتے, الا مگر, من یؤمنو, جو کوئی وہ ایمان لاتا ہے, نہیں تم سنا سکتے مگر جو ایمان لاتا ہے, بھی آیاتنا, ساتھ ہماری آیات کے, فہم مسلمون, پس وہ فرما برداری کرنے والے. اللہ الذی خلقکم, اللہ وہ ذات ہے جس نے بنایا تم کو, من ضعف, کمزوری سے, ضعف سے, ثم پھر, جعل, اس نے بنایا, من بعد, سے بعد, ضعف قوتن, کمزوری کے قوت والا, طاقت, ثم پھر, جعل, بنایا, من بعد قوت ضعف, سے بعد قوت کے ضعیف, کمزور, اور صرف کمزوری نہیں, وشیبتن, بوڑھا, شیبہ کہتے ہیں سفید بالوں والا, یخلق ما یشاء, وہ بناتا ہے جو وہ چاہتا ہے, وہو العلیم القدیر, اور وہ جاننے والا قدرت والا ہے, ویوم تقوم الساعۃ, اور وہ دن وہ قائم ہوگی, وہ کھڑی ہوگی, وہ گھڑی کون سی, قیامت کی, یقسم المجرمون, وہ قسمیں کھائیں گے, وہ قسمیں کھائیں گے مجرم, جرم کرنے والے, ما لابسو, ما نہیں, لابسو لامباسا کا مطلب ہوتا ہے ٹھہرنا, رکنا, ٹو اسٹے, نہیں وہ ٹھہرے, غیر ساعۃ, سوائے ایک گھڑی, قیامت کے دن لوگ قسمیں کھائیں گے, ہم تو دنیا میں ایک گھڑی رہ کے آئے ہیں, اتنی بڑی سزا نہ دو وہاں کے گناہوں کی, نہیں ہم ٹھہرے سوائے ایک گھڑی, قزا لکھا کانو فکون, اسی طرح وہ تھے وہ جھوٹ گھڑتے, وقال الذین اوتوا العلم, اور کہیں گے وہ لوگ جو دیے گئے علم, والایمان, اور ایمان, لقد, البتہ یقیناً, لبستم, ٹھہرے ہو تم, رکے ہو, ٹھہرے ہو, رہے ہو تم, فی کتاب اللہ, بیچ کتاب میں اللہ کی, بیچ کتاب میں, لکھے ہوئے میں اللہ کی, الی یوم البعث, طرف دن دوبارہ اٹھائے جانے کے, یوم البعث, دن دوبارہ اٹھنے کا, باعنسا, فہذا یوم البعث, پس یہ ہے دن دوبارہ اٹھنے کا, فہذا, پس یہ, یوم البعث, دن دوبارہ اٹھنے کا, ولکنکم, اور لیکن تم, کنتم لا تعلمون, ہو تم, تھے تم, نہیں تم جانتے,
فَيَوْمَ اِذِن پس اس دن لَا يَنْفَعُ الَّذِينَ ظَلَمُوا نہیں وہ نفع دے گا نہیں وہ فائدہ دے گا الَّذِينَ ان لوگوں کو جو یا جنہوں نے ظلم کیا مَعَذِرَتُهُمْ معذرت ان کی عذر یا معذرت ان کی وا اور لا نہیں ہم وہ یستعتبونا عین تا با منانا راضی کرنے کی کوشش کرنا عتاب بھی اسی سے ہے اور نہ وہ راضی کرنے کی کوشش کرنے کو کہے جائیں گے یعنی قیامت کے دن ان کو یہ نہیں کہا جائے گا کہ اللہ کو راضی کرنے کی کوشش کرو نہ وہ منانا طلب کیے جائیں گے نہ وہ راضی کرنا طلب کیے جائیں گے خلقت اور بتائینا زورا بنا بیان کیا ہم نے لِلنَّاسِ واسطے لوگوں کے فی ہاذ القرآنی اس قرآن میں من کل مثلین ہر ایک مثال والائن اور البتہ اگر جئتہم تو لے آئے پاس ان کے بے آیت انسات نشانی لَيَكُولَنَّا البتہ ضرور وہ کہیں گے الَّذِينَ قَفَرُوا وہ لوگ جنہوں نے قفر کیا ان انتم نہیں ہو تم الا مگر مبتلون باطل کرنے والے قزالکا اسی طرح یتبعو طابعین مہر لگانا اسی طرح وہ مہر لگا دیتا ہے یا مہر لگا دے گا اللہ علی قلوبی اوپر دلوں کے قلب کی جمع قلوب اسی طرح وہ مہر لگا دیتا ہے یا لگا دے گا اللہ اوپر دلوں کے الذین لا یعلمون اوپر لوگوں کے جو نہیں علم رکھتے جو نہیں جانتے فاصبر بس صبر کرو بس صبر کرو بس جمع رکھو ان وعد اللہ حق بے شک وعدہ اللہ کا حق ہے سچا ہے برحق ہے ولا یستخفنك اور ہرگز نہ وہ ہلکا پائیں تم کو اور ہرگز نہ وہ ہلکا پائیں تم کو الذین وہ لوگ جو لا یوقنون نہیں وہ یقین رکھتے صدق اللہ العظیم